ذہن ہے تو کا راز مزمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا، وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے، ہمارے جسم زخموں سے چور سہی، تم اپنے شکستہ تیر گنو خود اہل ترکش بولیں گے، یہ بازی کس نے ہاری ہے، یہ بازی حق کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے، گر گر سے مجاہد نکلے گا تم کتنے مجاہد مارو گے۔